سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ عقیدت و محبت کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اور پڑھیں بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا صفینا حبیبنا نبینا مولانا محمد باری وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، وقت نہیں ہے، دستور کے مطابق، عادت کے مطابق کلام رضا کا دو شعر، اس کے بعد نعت پاک کا دو شعر پہنچاؤں گا۔ ایک مرتبہ مچل کے کہہ دیجیے، یا رسول اللہ، کہ ہاں کہ سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی، کہ سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے والا وہ والا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے والا وہ والا ہمارا نبی، سب سے والا وہ والا ہمارا نبی، کہ سب سے اعلیٰ سب سے اعلیٰ اولا ہمارا نبی، سب سے بالا بالا ہمارا نبی، سب سے بالا بالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا، اپنے مولا کا پیارا، اپنے مولا کا پیارا، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ اور بہت تیزی کے ساتھ یہ آخری بند میں پہنچا رہا ہوں، اس کے بعد نعت پاک کا مطلب بالکل پہنچاؤں گا۔ سنیں، کہ جس کے تلیوں کا دھون ہے آب حیات، اگر سمجھتے ہوئے کہیے سبحان اللہ، ارے جس کے تلیوں کا دھون ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، جس کے تلیوں کا دھون ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، کہ جس کے تلیوں کا جس کے تلے وہ کا دھون ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا